اور رزق میں زیادہ فراغ دیتا ہے، کسی کو نعمت عمر اطراف دیتا ہے بطور خاص، مگر جس پہ مہرباں ہو خدا، بطور خاص مگر جس پہ مہرباں ہو خدا، رضا کے عشق سے اس کو نواز دیتا ہے، رضا کے عشق سے اس کو نواز دیتا ہے۔ اور امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک لقب ہے غریب الغربا، اس کے حوالے سے ایک مسدس ناطہ فرمانے کی مولا کا میرے نام غریب الغربا ہے، مولا کا میرے نام غریب الغربا ہے، حقا کے رضا مالک تسلیم و رضا ہے، اور زامن سامن بھی لقب ہے تو بجا ہے، اور زامن سامن بھی لقب ہے تو بجا ہے، زامن وہ محبتوں کی شفاعت کا ہوا ہے، زامن وہ محبتوں کی شفاعت کا ہوا ہے، تو جرات میں ید اللہ کی شمشیر کا وارث، جرات میں ید اللہ کی شمشیر کا وارث، غربت میں ہے مظلومی شبیر کا وارث، غربت میں ہے مظلومی شبیر کا وارث۔ ابن ترکی سے بات کرتے ہیں محمد اللہ نصیب ہوتی ہے۔